السلام علیکم، امید کرتا ہے تمام دوست جو ہے نا، تمام عمران خیر وافیت سے ہوں گے۔ آج میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک اور زبردست ایئر ڈراپ لے کے آؤں ہوں جس کا نام ہے گیٹ گیم فائیو۔ گیٹ گیم فائیو سے جو ہے نا آپ مائننگ کریں گے 24 گھنٹے کے بعد، ایک مرتبہ کلک کرنا ہے اور ڈیلی چیک ان کرنا ہے۔ اس کے ساتھ جو ہے نا بہت سارے پارٹنرشپ ہیں، اس کے ساتھ اومیگا کی بھی پارٹنرشپ ہے، اس کے ساتھ بہت سارے اور پروجیکٹ بھی ہیں پارٹنرشپ ان کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ ان کی مائننگ کر کے ہم نے GGF ٹوکن جو ہے نا ہم نے حاصل کرنا ہے، اس کے بعد جب اس کی لسٹنگ ہوگی تو اس سے ہم ارننگ کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس کو جوائن کیسے کرنا ہے، جوائن کرنے کا طریقہ کار تمام طریقہ کار آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں دکھاؤں گا۔ اس کو جوائن کرنے کا لنک اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں نے دے دیا ہے، آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، لنک کے اوپر کلک کرنا اور آگے کیا پروسیجر آئے گا وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہاں پر جیسے ہی آپ لوگ لنک کے اوپر کلک کریں گے تو کچھ اس طرح کا انٹرفیس آئے گا۔ یہاں سے آپ لوگوں نے یہ جو کاپی کوڈ لکھا ہوا ہے، میرا ریفرل کوڈ، یہ آپ لوگوں نے کر لینا ہے۔ کاپی کہاں استعمال ہوگا یہ بھی آپ لوگوں کو میں بتاؤں گا۔ اس کے بعد یہ جو نیچے آپ لوگوں کو گوگل پلے نظر آ رہا ہے، یہاں پر آپ لوگ اس کو کر لینا ہے کلک۔ جیسے آپ لوگ گوگل پلے کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پر پلے اسٹور کے اوپر آپ لوگوں کو لے کے آئے گا، اور یہاں سے آپ لوگوں نے اس کی ایپ کو انسٹال کرنا ہے۔ انسٹال کرنے کے بعد کیا طریقہ کار ہے وہ میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں۔ ویڈیو کے میں جڑے رہنا ہے، کوئی بھی چیز اسکپ نہیں کرنی۔ جو ویڈیو کو اسکپ کرے گا وہ یقیناً طور پر کچھ نہ کچھ مس کر دے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جیسے آپ ایپ اوپن کریں گے تو کچھ اس طرح کا انٹرفیس آ گیا۔ آپ لوگوں نے یہ جو گیم کا نشان بنا ہوا ہے، اس گیم کے نشان کے اوپر آپ لوگوں نے گیم کے نشان کے اوپر جیسے کلک کریں گے تو اس کے بعد پھر آپ لوگوں کے پاس آپشن آئے گا سائن ان کی۔ سائن ان کے اوپر آپ لوگوں نے کرنا ہے کلک۔ سائن ان کے اوپر کلک کرنے کے بعد کچھ آپ لوگوں کا اس طرح کا انٹرفیس آ گیا۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے آنا ہے اس کے اوپر، سائن اپ پہ اوپر کرنا ہے کلک۔ کلک کرنے کے بعد آپ لوگوں نے اب یہاں پر اپنی جی میل اور پاسورڈ دینا ہے۔ جی میل آپ لوگوں نے اپنی وہی استعمال کرنی ہے جو آپ لوگ یوز کر رہے ہیں۔ اس کے بعد پاسورڈ دینا ہے اور کنفرم پاسورڈ کرنا ہے۔ پاسورڈ آپ لوگوں نے وہ جس میں اسپیشل کریکٹر اور آپ لوگ الفابیٹ کا کوئی بھی ایک لفظ، کیپیٹل اور نمبرس، ڈیجٹس، یہ تین چیزیں لازمی استعمال ہوں، اس کے بعد ہی آپ لوگوں کا پاسورڈ لگے گا۔ پاسورڈ دینے کے بعد کیپچا آئے گا، کیپچا آپ لوگوں نے فل کرنا ہے۔ فل کرنے کے بعد آگے کیا تھا میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں۔ آپ لوگ فل کریں گے، فل کرنے کے بعد آپ لوگوں کے پاس یہاں پر جی میل کے اوپر 600 کا کوڈ جائے گا۔ وہ کوڈ آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد یہ کوڈ آپ لوگ جیسے یہ انٹر کریں گے، انٹر کرنے کے بعد آپ لوگوں نے کنٹینیو کے اوپر کلک کرنا ہے۔ کنٹینیو کے اوپر جیسے کلک کریں گے تو آپ لوگوں کے پاس یہ آپ سے جی میل اور پاسورڈ مانگنا ہے جو آپ لوگوں نے سیٹ کیا تھا۔ اس کے بعد سائن ان پہ کلک کرنا ہے۔ سائن ان پر کلک کرنے کے بعد کیا انٹرفیس آتا ہے وہ میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں۔ ڈائریکٹ سائن ان پر کلک کریں گے، کچھ اس طرح کا انٹرفیس ہوگا۔ یہاں پر اوپر ٹاپ کے اوپر آپ لوگوں نے اپنا ریئل نیم لکھ رہا ہے، جو آپ لوگوں کا ریئل نیم ہے وہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے اپنا یوزر نیم سیٹ کرنا ہے۔ یوزر نیم سیٹ کرنے کے بعد جو آپ لوگوں نے کوڈ کاپی کیا تھا ریفرل کوڈ، یہاں پر آپ لوگوں نے ریفرل کوڈ دینا ہے۔ یاد رکھیں، ریفرل کوڈ دیں گے تو آپ لوگوں کو 1.75 جی جی ایف ٹوکن ملے گا، ادروائز آپ لوگوں کو نہیں ملے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کنٹینیو پر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد یہ آپ لوگ ایپ ڈائریکٹ اوپن ہوگی، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں پھر کیا انٹرفیس ہوگا۔ ہم ایپ پہ جانے سے پہلے میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، میں نے کمیونٹی گروپ بنایا ہوا ہے جس میں آپ لوگوں کو گائے بگائے جو ہے نا چیزوں کے ساتھ میں شیئر کرتا رہتا ہوں اپنے واٹس ایپ گروپ میں، اور اس کے واٹس ایپ گروپ کا جوائن کرنے کا لنک اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دیا۔ اور میں نے آپ گائے بگائے آپ لوگ بہت سے ٹوکن اور بہت سی چیزوں کے بارے میں جو ہے نا اپڈیٹ دیتا رہتا اپنے گروپ میں، اور لہٰذا میرا گروپ جوائن کرے اور میرے ساتھ جڑے رہیں۔ چلے جی، ہم آپ جاتے ہیں ہم نے گیٹ گیم فائیو کے اوپر۔ اب یہاں پر یہ دیکھیں اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا آپ لوگوں کے پاس جیسے ہی اوپن ہوگا، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، آپ لوگوں نے کرنا یہ ہے، یہاں پر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، آپ لوگ کو نظر آ رہا ہوگا یہ جی جی ایف، یہاں پر آپ لوگوں نے ہم نے کرنا ہے کلک۔ جی جی ایف کے اوپر کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد یہ جو جوائن دی گیم، یہاں پر آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے۔ یہاں پر جیسے آپ کلک کریں گے یہ دیکھیں آپ کو 1.7F ٹوکن مل چکے ہیں۔ اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، آپ لوگوں نے کرنا یہ ہے، یہاں پر جو آپ لوگوں کو ٹاپ کے اوپر ڈیلی بونس نظر آ رہا ہے اس کے اوپر آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ یہ آپ لوگوں نے یہاں پہ آ کر ڈیلی آ کے کلیکٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ کلیم کے اوپر کلک کریں گے، کلک کرنے کے بعد یہ آپ لوگوں کو یہ بوسٹر ریٹ ٹوٹل یہ جو ہے مل جائے گا۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، یہ جو کلک ٹو اسٹارٹ لکھا ہوا ہے یہاں پہ آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے اور آپ کا مائننگ سیشن اسٹارٹ ہو جائے گا۔ یاد رکھنا ہے ڈیلی یہ جو ٹائمر چل رہا ہے، ٹائمر چلنے کے بعد پہلے ڈیلی بونس کو کلک کرنا ہے، اس کے بعد مائننگ سیشن جو ہے نا آپ لوگوں نے اسٹارٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد یہ اپگریڈ کرنے کا وہ طریقہ کار ہے، اس کا طریقہ کار آپ لوگوں کو بعد میں بتایا جائے۔ رڈیم بھی آ چکی ہے، رڈیم یہ ہے کہ یہ جو ٹوکن آپ لوگ کلیکٹ کرنے ہیں ہم رڈیم کر سکتے ہیں، میں کلک کر کے دکھاتا ہوں، لیکن ابھی آپ لوگوں کے یہ رڈیم نہیں ہوں گے یہ، کیونکہ یہ انویریفائڈ ہے۔ جس طرح یہ ویریفائڈ ہوں گے، یعنی کہ آپ لوگوں کے جب یہ لسٹ ہوگا تب آپ لوگوں نے اس کو جو ہے نا ہم رڈیم کر سکتے ہیں۔ ڈیلی چیک ان بونس ڈیلی آپ لوگوں نے کرنا ہے، یہ 7 دن تک یہ 3X، پہلے 2 دن 6 دن 2X چلے گا، تیسرے دن 7ویں دن جو ہے نا 3X جو ہے نا ملٹی پلائی ہوگا، ٹھیک ہے۔ باقی مزید کوئی سمجھ میں آیا تو میرا واٹس ایپ گروپ کا لنک
इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, और इस वीडियो का इस GGF को ज्वाइन करने का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। आप इसका आप लोगों ने लिंक कैसे निकाला है, लिंक निकालने के लिए आप लोगों ने आना है अपने प्रोफाइल में। प्रोफाइल में आने के बाद यहाँ पर आप लोग देखेंगे ये जो इन्वाइट फ्रेंड लिखा हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ से अपना रेफरल कोड और लिंक कॉपी करके आप लोग आगे दे सकते हैं। अब मिलना क्या है, जब इन्वाइट करेंगे 200 फ्रेंड आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना इन्वाइट कर सकते हैं। जैसे इन्वाइट करेंगे उसका 10% आप लोगों को जो है ना मिलता रहेगा। थैंक यू सो मच। आप लोगों का अपना साथी रिजवान हाशिम, मज़ीद वीडियो के साथ हमारे साथ जुड़े रहे हैं। थैंक यू सो मच।